बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। इस वीडियो में बात करेंगे अल्लामा साद हुसैन रिजवी की गिरफ्तारी के 24 घंटे बाद की ताज़ा तरीन सूरत हाल अब इस वक्त क्या है। आपको ये भी बताएंगे कि रमज़ानुल मुबारक की आज पहली रात है। हर तरफ सड़कें जाम हो चुकी हैं, हंगामे किए जा रहे हैं, जलाओ घराव किया जा रहा है, हालात कंट्रोल से बाहर होते हुए नजर आ रहे हैं। शहरी बहुत ज़्यादा परेशानी का शिकार हैं, हर तरफ खौफ व हिरास है। इस पर भी बात करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि कारकुनान, मुजाहरीन और तहरीक लबैक पाकिस्तान के कायदीन एक इंच पीछे हटने को तैयार नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान और तमाम इदारे भी एक इंच पीछे जाने को तैयार नहीं है। तो इस सारी सूरत हाल में अब आवाम को इस मुश्किल से निकालने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने, रियासत पाकिस्तान ने एक बड़ा फ़ैसला किया, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि क्या बड़ी गिरफ्तारी के बाद मज़ीद गिरफ्तारियाँ हो सकती हैं, क्या ताकत का इस्तेमाल किया जा सकता है, क्या रास्तों को ओपन करवाने के लिए, सड़कें खुलवाने के लिए और शहरियों को इस मुश्किलात से निकालने के लिए क्या रियासत कोई बड़ा फ़ैसला कर सकती है। अगर ये सूरत हाल सामने आती है तो फिर हालात किस जानब जाते हुए नज़र आ रहे हैं, इस पर बात करेंगे। आज वफाकी दारुल-हुकूमत में और शहरी इक़्तिदार में बड़े इजलास हुए, बड़ी बैठकें हुई, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान में बसने वाले तमाम मुसलमानों को, दुनिया भर में बसने वाले तमाम मुसलमानों को, तमाम आलम इस्लाम को और इसके साथ साथ दुनिया भर में बसने वाले तमाम अफराद को रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला से दुआ भी है कि अल्लाह ताला इस बरकत महीने के सदक़े हम सब के गुनाहों को माफ़ करे, जो मुश्किलात हैं, जो परेशानी है, उनको दूर करे। और सबसे बड़ी जो आजमाइश है, जो सबसे बड़ी जो परेशानी है पाकिस्तान के लिए, पूरे दुनिया के लिए और तमाम अफराद के लिए, वो है कोरोना वायरस की परेशानी और वो कोरोना वायरस की आजमाइश है, कोरोना वायरस का अज़ाब है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस बाबरकत महीने के सदक़े इस मुश्किल से पूरे पाकिस्तान को, दुनिया भर में बसने वाले तमाम अफराद को महफूज भी रखे और इस मुश्किल से जल्द जल्द निजात भी अता फरमाए। अब हम बात कर लेते हैं कि जो सूरत हाल सामने आ रही है अल्लामा साद हुसैन रिजवी की गिरफ़्तारी के बाद। कल आपने देखा कि कल लाहौर से अल्लामा साद हुसैन रिजवी को गिरफ़्तार किया गया। उस गिरफ़्तारी के बाद पूरे पाकिस्तान में देखते देखते मुजाहरे शुरू हो गए। लाहौर में, फैसलाबाद में, कराची में, रावलपिंडी में, इस्लामाबाद में और पाकिस्तान के तमाम छोटे बड़े अजला में कारकुनान सड़कों पर निकल आए, जलाओ घराव शुरू कर दिया और रास्ते बंद करना शुरू कर दिए, ब्लॉक करना शुरू कर दिए और मुजाहरे शुरू हो गए। अब सूरत हाल ये है कि 24 घंटे गुजर चुके हैं। हुकूमत पाकिस्तान, पुलिस पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो और उसके साथ साथ जो कारकुनान हैं, मुजाहरीन हैं, वो आमने सामने कई बार आए हैं। और आपके इल्म में है कि कल पूरा पाकिस्तान एक ऐसा मंजर पेश कर रहा था, हर तरफ आपको आग ही आग नज़र आ रही थी, हर तरफ आपको जलाओ घराव नज़र आ रहा था, आपको हर तरफ ये नज़र आ रही थी कि सरकारी अमला को नुकसान पहुँचाया जा रहा है। पुलिस की जानिब से जो एक शेलिंग की गई, जिस तरीके से ताकत का इस्तेमाल किया गया, तो 24 घंटे गुजर चुके हैं लेकिन मुजाहरीन अब पीछे हटने को तैयार नहीं है। कारकुनान जो हैं वो पीछे जाने को तैयार नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ जो हुकूमत पाकिस्तान है, जो रियासत पाकिस्तान है, वो भी एक इंच पीछे जाने को तैयार नहीं है। अब मसला ये है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान एहतजाज कर क्यों रही है। आपके इल्म में है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान एक एग्रीमेंट हुआ जब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब हयात थे और उनका ये आखिरी धरना था फैज़ाबाद के मकाम पर कि फ़्रांस के सफ़ीर को वापस उनको भेजा जाएगा, फ़्रांस के सफ़ीर को पाकिस्तान से फ़्रांस वापस उनको भेज दिया जाएगा, उनको पाकिस्तान से बदर कर दिया जाएगा। लेकिन मसला ये है कि इस मामले को हुकूमत की जानिब से डिले करने की कोशिश की गई, जो एक हक़ाइक़ पर मबनी है कि इस सारे मामले को कई माह गुजर चुके हैं, लेकिन हुकूमत बार बार डेडलाइन देती रही कि हम इसको अब करते हैं, कल करते हैं, लेकिन इस मामले पर कोई ज़्यादा पेशरफ सामने नहीं आई। पिछले दिनों हमने देखा कि इमरान खान साहब और वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब के दरमियान एक मुलाकात हुई, जिसमें तहरीक लबैक पाकिस्तान का ये जो मसला ये सामने आया और उस वक्त ये फ़ैसला किया गया कि हुकूमत पाकिस्तान इस मैटर को, इस मसले को पार्लियामेंट में लेकर आ रही है और वहाँ पर यह डिस्कस किया जाएगा और फैसला किया जाएगा कि अगर पार्लियामेंट इस पर मुतमिन हो जाती है, अगर मेजॉरिटी ये फैसला कर लेती है कि फ्रांस के सफ़ीर को वापस भेज दिया जाए, तो उनको वापस भेज दिया जाएगा। लेकिन इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र तहरीक लबैक पाकिस्तान के मजलिस शूरा का इजलास होता है। उस इजलास में ये फ़ैसला किया जाता है कि हम 20 अप्रैल 2021 को, जो आने वाला 20 अप्रैल है, हम इस्लामाबाद की जानिब मार्च करेंगे और जब तक फ़्रांस के सफ़ीर को वापस नहीं भेजा जाता उस वक्त तक हम वापस नहीं आएंगे। तो कल फिर आपने देखा
کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو گرفتار کیا جاتا ہے، پورے پاکستان میں مظاہرے شروع ہو جاتی ہیں اور کارکنان کی جانب سے یہ مطالبہ سامنے رکھا جاتا ہے کہ جب تک علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو رہا نہیں کیا جائے گا اس وقت تک ہم یہ مظاہرے ختم نہیں کریں گے۔ لیکن اس کی پاداش میں آ کر آپ نے دیکھا کہ سرکاری عملہ کو نقصان پہنچایا گیا، گاڑیاں جلائی گئی، پولیس کی گاڑیاں جلائی گئیں، اور دوسری جانب ریاست پاکستان کی جانب سے جو شیلنگ کی گئی کارکنان کو منتشر کرنے کے لیے، تو اس کے نتیجے میں کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے اور پولیس کی جانب سے بھی ایک شخص جو ہے وہ جان کی بازی ہار گیا، باقی جو کارکنان ہیں ان کی جانب سے بھی لوگ زخمی ہوئے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ جو ایک مشکلات کی جو صورتحال کا سامنا کر رہی ہے وہ پاکستان کی عوام ہے، وہ عام شہری ہیں، نہ وہ دفتر جا سکتے ہیں، نہ وہ بازار جا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اب صورتحال یہ ہے کہ آج رمضان المبارک کی پہلی رات ہے اور لوگ جو عوام ہیں، جو عام شہری ہیں، وہ شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ سحری کے لیے انہوں نے چیزیں خریدنی ہیں، مارکیٹ جانا ہے، لیکن ہر جانب بازار بند ہو چکے ہیں، لوگ بازاروں کو نہیں جا سکے، اور جو جلوہ گرا ہے جس طریقے سے خوف و ہراس کی صورتحال ہے، عوام بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہے۔ حکومت کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ یہ سنایا گیا کہ علامہ سعد حسین رضوی کو ہم رہا فی الحال نہیں کر رہے، یہ دو ٹوک فیصلہ سنایا گیا شیخ رشید صاحب کی جانب سے۔ آج وفاقی دارالحکومت میں وزارت داخلہ میں شیخ رشید صاحب کی زیر صدارت ایک اعلیٰ سطحی اجلاس بھی ہوا امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر، اور اس میں یہ کہا گیا کہ علامہ سعد حسین رضوی کے خلاف جو ہے ان کے خلاف مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے، ایف آئی آر بھی کاٹی گئی ہے، اور ملک میں پرتشدد احتجاج توڑ پھوڑ کرنے پر سعد حسین رضوی صاحب اور ان کے جو لوگ ہیں ان کے خلاف ایک ایف آئی آر کاٹی گئی ہے جس میں قتل کی دفعات ہیں، جس میں دہشت گردی کی دفعات ہیں۔ دوسری جانب شیخ رشید صاحب نے ایک ان کا میں ویڈیو کلپ دیکھ رہا جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی فیصلہ نہیں ہوا کہ علامہ سعد حسین رضوی کو رہا کرنا ہے یا نہیں کرنا، لیکن یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ اب کارکنان کو منتشر کرنے کے لیے طاقت کا استعمال کرنا پڑا، چاہے جتنی زیادہ طاقت کا استعمال کرنا پڑا کیا جائے گا، لیکن ان کو اب منتشر کر دیا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رمضان المبارک ہے، اور دوسری جانب جو کرونا وائرس ہے اب لوگوں کو ایک جگہ پر اکٹھا نہیں ہونے دیا جائے گا۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہے اس ایف آئی آر کا ذکر کر لیتے ہیں کہ ملک میں پرتشدد احتجاج توڑ پھوڑ کرنے پر سعد رضوی کے خلاف شادرہ تھانے میں ایک مقدمہ درج کیا گیا ہے جس میں قتل کی دفعات بھی ہیں، اقدام قتل کی بھی دفعات بھی ہیں، اور اس میں جو لوگ نامزد کیے گئے ہیں اس میں سعد رضوی ہیں، اعجاز رسول صاحب ہیں، محمد قاسم صاحب ہیں، اور دیگر لوگ اس میں نامزد کیے گئے، اور مقدمہ پولیس کے سب انسپیکٹر محمد تنویر کی مدیت میں درج کیا گیا ہے۔ سعد رضوی کے خلاف مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات بھی شامل ہیں، اور اس میں آج صورتحال جو سامنے آ رہی ہے کہ شیخ رشید صاحب نے جو اجلاس کیا انہوں نے کہا کہ ہم کئی بار درخواست کر چکے ہیں کہ آپ یہ احتجاج ختم کریں، عوام کی تکلیف کا باعث نہ بنیں، مگر تحریک لبیک کی جانب سے مثبت رد عمل سامنے نہیں آیا۔ تو شیخ رشید صاحب نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی مذہبی جماعت کو پورے ملک کو اس طریقے سے یرغمال بنانے کی اجازت ہم نہیں دیں گے، اور وزیر اعظم عمران خان اور ان کی کابینہ میں یہ سارا معاملہ ڈسکس ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ہم مذاکرات کر رہے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دوسری جانب جو ہے تحریک لبیک کے لوگ ہیں وہ اس کی احتجاج کی تیاری کر رہے ہیں۔ بہرحال آئندہ 24 آور جو ہیں وہ بڑی اہمیت کے حامل ہیں، امید ہے حالات بہتر ہو جائیں گے، اور ہم معاہدے کے مطابق تحریک لبیک کا جو میٹر ہے وہ پارلیمنٹ میں ہم لے کر جائیں گے۔ آج وزیر اعظم، چیف آف آرمی اسٹاف اور ڈی جی آئی ایس اے کی ملاقات بھی ہوئی ہے، اس میں بھی اس ساری صورتحال کو ڈسکس کیا گیا، امن و امان کی صورتحال کو ڈسکس کیا گیا ہے، اور اس میں بھی یہ سامنے آ رہی تھی کہ ریاست پاکستان اس بات پر کلیئر ہے کہ کسی بھی پرتشدد صورتحال کے پیش نظر کسی کو بھی یہ اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ پورے پاکستان کو یرغمال بنائیں، پورے پاکستان میں تشدد کریں، سرکاری املاک کو نقصان پہنچائیں، لیکن یہ اس بات پر کلیئر ہو چکے ہیں کہ اب اس میٹر کو پارلیمنٹ میں لے کر آئیں گے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ رمضان المبارک شروع ہو چکا ہے، اور رمضان المبارک کے ساتھ ساتھ جو کرونا کی جو صورتحال ہے، ساری صورتحال کے پیش نظر لوگوں کا اس طریقے سے نکلنا جو رہی سے کثر ہے وہ اس کرونا وائرس کی وجہ سے جو اقدامات کیے جا رہے تھے، جس طریقے سے سمارٹ لاک ڈاؤن کا اعلان کیا گیا، اس کے ساتھ ساتھ جو اسکولوں کو بند کیا جا رہا ہے، اس کرونا وائرس کی جو تیسری خطرناک لہر ہے، اس سے بچنے کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں، لیکن اس احتجاج نے رئی سے کثر جو ہے وہ نکال دی ہے۔ بہرحال ابھی تک لوگ موجود ہیں، راولپنڈی میں موجود ہیں، اور وزارت داخلہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے
کہ رینجرز کو طلب کر لیا گیا ہے پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں جہاں پر حالات کنٹرول سے باہر ہوں گے ریاست ایکشن میں آئے گی، موبائل سروس بند کر دی جائے گی۔ اور ابھی کچھ اطلاعات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ اسلام آباد میں پنڈی میں موبائل سروس بند کر دی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا سامنے آتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو امین ناصر، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔